अस्सलाम वालेकुम। फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है जो सिर्फ अब नाम में और कहने में बाकी है, क्योंकि ज़राअत का जो बेड़ा गर्क हो चुका है। किसान चीखते चलाते हर दम नज़र आते हैं। कभी आबियाने के पैसे बढ़ाए जाते हैं तो कभी कीमत जो है वो फसल की वो मुख्तलिफ नहीं होती। स्पोर्ट प्राइस अगर शॉर्टेज हो तो डंडों के साथ उठा लो, अगर किसान को अच्छी फसल कर ले, बम्पर क्रॉप हो जाए तो किसान को पूछने वाला कोई नहीं। किसान वो है जो एक फसल बोता है और अल्लाह उसके ऊपर करम करता है। जब वो फसल अपने घर लेके जाता है तो उसकी कीमत का तयन वो ख़ुद नहीं कर सकता, क्योंकि मार्केट के अंदर एक बनने वाली पेंसिल की तयन भी उसका मैन्युफैक्चरर करता है। लेकिन यहाँ मैन्युफैक्चरर जो है वो ज़लील और रुस्वा होता है। वो ट्यूबवेल लगाए, वो उसके ऊपर जितने मर्ज़ी अखराजात करे। हुकूमत की तरफ से टैक्सेस की बात भी की जाती है। अब बाकायदा तौर पर नए टैक्सेस का आगाज़ भी पीछे हो चुका है। अब दोबारा से वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा ये कहती नज़र आई कि जो कपास की फसल है उसकी बढ़ोतरी के लिए इक़दाम किए जाएंगे, कमाद की बढ़ोतरी के लिए इक़दाम किए जाएंगे, जबकि गंदम की फसल के ऊपर 25 एकड़ से ज़ायद बड़े जो जिनको उन्होंने खुद अपने ज़ुबान से माफिया भी कहा, उनको ट्रैक्टर भी इनाम दिए गए। जबकि पाकिस्तान में 95% से ज़ायद जो किसान हैं वो महज सिर्फ 9 से 10 एकड़ का मालिक है। तो हम बड़े किसानों को क्यों ओबलाइज करें, जबकि असल किसान जो है वो चीखता चलाता नज़र आया। किसान के पास पाकिस्तान में इतनी फसलें भी नहीं है कि वो जाके सड़कों पे एहतजाज कर पाए, क्योंकि हमारे हमसाए मुल्क भारत के अंदर या स्पेन, फ्रांस, यूके की बात करें तो वहाँ किसान इतना तगड़ा था कि वो अपने खेतों को छोड़ के एहतजाज कर पाया। लेकिन यहाँ किसान इस काबिल भी नहीं है। उसके लिए जो उसे बचता है फसल से वो उसकी तरफ दौड़ निकलता है, वो उगाता है ताकि उससे कुछ कमा के अपने घर लेके जा सके। हमारे साथ मियाँ रेहानुल हक साहब मौजूद हैं, मारूफ किसान लीडर हैं। इनसे बात का आगाज़ करते हैं। रेहान साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप माहिर कानून भी हैं, इसलिए आप ज़्यादा बेहतर चीज़ों को जानते हैं। क्या समझते हैं कि वज़ीर आला पंजाब की तरफ से ये ऐलान करना कि ये एक अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है कि कपास की फसल की हम दोबारा उम्मीद लगाई जा सके कि बढ़ोतरी होएगी, कमाद बेहतर हो सकता है, जबकि गंदम तो लग चुकी है, उसकी स्पोर्ट प्राइस आ जाए या कोई गंदम की अच्छी कीमत निकलाए कि किसान कहीं ना कहीं एक साल की एक बहुत बड़ी डोज खाने के बाद अब वापस कदमों पे आ सकता है, को उम्मीदें हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह गवर्नमेंट ने पिछली गंदम की फसल पे हम किसानों को ज़लीलो ख्वार किया, उसकी मिसाल हमारे सामने है। जब गवर्नमेंट ने 3900 रुपये मन गंदम की कीमत स्पोर्ट प्राइस का अनाउंस किया तो हमें ये था कि चलें कम से कम हमारे ख़र्चे अखराजात तो पूरे होंगे ना। मगर उसके बाद जब हमारी बम्पर क्रॉप आई तो ज़मींदार को ये अपना हुआ गुमान के जनाब चलें ठीक है, हमारी क्रॉप भी बम्पर आ गई है, इसके बाद हम 4 पैसे भी कमा लेंगे। मगर हुकूमत ने बैकआउट किया और अपने वो उस वादे से मुकर गई और बारदाना इशू करने से इनकार कर दिया और गंदम उठाने से इनकार कर दिया। और ज़मींदार की गंदम बाज़ार में अभी तक रुल रही है, अभी तक ज़मींदारों को घर गंदम पड़ी ख़राब हो रही है। उस पूरे एक चीज़ को देखते हुए ज़मींदारों ने आइंदा से गंदम को महदूद करने का फ़ैसला किया और इतना ही गंदम उन्होंने लगाने का फ़ैसला किया जितनी उनकी ज़रूरत थी। साल भर की ज़रूरत को छोड़ के अगला बीज रख के उन्होंने इसके अलावा गंदम नहीं लगाई, वो दूसरी फसलों की तरफ माइल हो गए। तो इस तरह अगर गवर्नमेंट ने वादा की खिलाफ़ी की और ज़मींदारों को इस तरह का नुकसान पहुँचाया तो आइंदा भी ज़मींदार जो है वो यही अपना करने पर मजबूर हैं कि वो वही फसल लगाएंगे जिसमें उन्हें 4 पैसे बचेंगे। अब दोबारा फिर गवर्नमेंट ने कोई नए इक़दाम किए, जनाब गंदम की हम बम्पर क्रॉप लेंगे और एकड़ेज बढ़ाएंगे और उसके अलावा जितना भी ज़मींदार है उसको मजबूर करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा गंदम उगाएं। तो ज़मींदार किस तरह से हुकूमत की बात मानेगा कि पहले हुकूमत ने ज़मींदार के साथ जो सलूक किया आइंदा ऐसा नहीं करेगी। स्पोर्ट प्राइस पहले कम से कम इतनी होनी चाहिए कि जो हमारी पैदावारी लागत है उसको मद्देनज़र रखा जाए। हमारी पैदावारी लागत को मद्देनज़र रखते हुए अगर स्पोर्ट प्राइस का ऐलान किया जाता है तो हमें मंजूर है, अदरवाइज़ भी हम किसी दूसरी फसल की तरफ माइल हो जाएंगे। गन्ने के साथ भी हमारे पिछले कई सालों से यही हो रहा है, हमारी पेमेंट्स में रुकी हुई हैं। जितनी शुगर मिलें हैं वो माफिया बन चुकी हैं और उन्होंने अभी तक पिछले कई सालों की गन्ने की कीमत अदा नहीं की, ना ही हुकूमत उसकी तरफ तवज्जो दे रही है। अरबाब इख्तियार जो है वो ख़ुद मिलों के मालिक हैं और इसलिए वो हमें किसी भी वजह से ना वो कीमत देने पे तैयार हैं, ना हमें एहतजाज करने देते हैं। अगर हम एहतजाज की कोशिश करते हैं तो हमें मारा पीटा जाता है, हमें बज़ोर एहतजाज को हमारे को कंडेम किया जाता है। तो अब आइंदा
اپنا گورنمنٹ جو ہے جو بھی فصل لگوائے گی یا جو بھی موٹیویشن دے گی ہم تو وہی کریں گے جو ہماری پیداواری لاگت کے مطابق ہوگا یا ہمیں جس میں فائدہ ہوگا۔ اچھا، کپاس کے اوپر جو بات آئی ہے دوبارہ مریم نواز صاحب نے، کیونکہ نگران ضلع پنجاب جو سابقہ محسن نقوی تھے ان کی طرف سے جب یہ اقدامات ہوئے تو اس کی ہم نے رزلٹ دیکھے کہ پاکستان کے اندر پیداوار جو ہے وہ 85 لاکھ بیل سے زائد ہوئی، 99 لاکھ بیل تک چلے گی جی۔ اس بار پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر کوشش کی جائے گی۔ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت صرف سپورٹ پرائس ہی اچھی اناؤنس کر دے تو کسان آٹومیٹکلی اس کی طرف آ سکتا ہے؟ جی، کپاس کے سلسلے میں عرض کرتا چلوں کہ پچھلے سال جو کپاس کی ہم نے بمپر کراپ پیدا کر کے حکومت کو دی، حکومت نے اناؤنس کیا کہ 8500 روپے فی من سپورٹ پرائس ہوگی۔ تو جب ہم نے بمپر کراپ تیار کر لی جو پچھلے کئی سالوں کا ایک ریکارڈ قائم کر دیا کہ ہم نے وہ ایکڑیج بڑھائی، اس کے بعد پھر کپاس کی اچھی فصل لی، اس پہ کھادیں ڈالی، اس پہ سپرے کی، اس کے پہ جتنی بھی محنت کی ہم نے ادھار پکڑ کے پہ بھی گندم کی جگہ کپاس کاشت کی۔ ہمارے جتنے کپاس کے علاقے ہیں، جس طرح ہمارا بہاولپور ڈویژن ہے وہاں بھی اچھی کپاس رہی اور ہر طرف اپنا کپاس کی اپنا اچھی پیداوار تھی، مگر ہمیں 8500 روپے کسی جگہ بھی وہ اس کا ریٹ نہیں ملا جو 6500 7000 روپے تک مشکل سے جا سکا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اب گورنمنٹ پھر کہہ رہی ہے کہ کپاس لگائی جائے۔ اب ہم کیسے کپاس کی طرف جائیں؟ نمبر ایک تو ایک ٹیکنیکل غلطی یہ گورنمنٹ کر رہی ہے کہ جو ہمارے علاقے کپاس کے ہیں وہاں انہوں نے شوگر ملیں لگوا دی ہیں، ارباب اختیار کی وہاں شوگر ملیں ہیں، وہ پروہیبٹڈ زون تھا، وہاں شوگر مل نہیں لگنی چاہیے تھی قانون کے مطابق، مگر وہاں لاتعداد شوگر ملیں لگی ہوئی ہیں۔ لوگ کپاس پچھلے کئی سالوں سے چونکہ انحطاط کا شکار تھی، بیماری تھی، اس پہ ہمارے جو بیج تھے وہ ناقص تھے، ہر سال زمیندار کپاس میں نقصان اٹھاتے تھے، جس کی وجہ سے ادھر لوگوں نے کماد لگانا شروع کر دیا۔ جب گنا اپنا وہاں لگایا تو ظاہر ہے وہاں کپاس کی ایکڑیج کم ہو گئی۔ پھر گورنمنٹ نے ہمیں موٹیویٹ کرنے کی کوشش کی، پچھلے سال گورنمنٹ نے پچھلے 2-3 سالوں سے موٹیویٹ کیا تو زمیندار نے وہاں کپاس لگائی گورنمنٹ کے کہنے پہ، مگر اس میں بھی نقصان اٹھایا۔ اب اگر دوبارہ گورنمنٹ اسی پرائس پہ اگر فرض کرے کہتی ہے گورنمنٹ کہ 8500 روپے سپورٹ پرائس بھی مقرر اگر کر دے تو 8500 روپے بھی اس وقت ہمیں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ پیداواری لاگت بہت بڑھ چکی ہے، بل بڑھ چکے ہیں بجلی کے، اس کے بعد کھادیں مہنگی ہو چکی ہیں، ڈیزل مہنگا ہو چکا ہے، باقی سارے انپٹس مہنگے ہو چکے ہیں، مشینری مہنگی ہو چکی ہے، لیبر مہنگی ہو چکی ہے۔ ہم کس طرح اسی قیمت میں دوبارہ کپاس لگا کے تو حکومت کی بات مانے؟ اس لیے ہمیں تو جو ہمیں فٹ نظر آئے گا، جو ہمیں جو فصل ہے وہ منافع دے گی ہم تو وہی لگائیں گے، کہ یہ جو دعوے ہیں وہ درے کے درے رہ جائیں گے۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ حکومت کم از کم ان علاقوں کے لیے جہاں ہماری کپاس کی فصل ہوتی ہے، جس طرح کوئی فیصل آباد ڈویژن کے کچھ علاقے ہیں، اس کے بعد پھر اپنا ملتان ہے، بہاولپور ڈویژن ہے، اس کے علاوہ اور جتنے بھی جہاں کپاس ہوتی ہے وہاں گورنمنٹ اسپیشل جو ہے وہ پیکج اناؤنس کرے اور سبسڈی کا اعلان کرے، وہاں زمینداروں کو مراد دی جائیں تاکہ وہاں اگر ہم کپاس لگائیں پھر اس کی قیمت کو انشور کیا جائے کہ اگر گورنمنٹ سپورٹ پرائس اچھی مقرر کرتی ہے، جس کا اپنا پیداواری لاگت کو مد نظر رکھتے ہوئے اعلان کرتی ہے، تو پھر گورنمنٹ کا یہ اسکیم کامیاب ہو سکتی ہے، ورنہ پھر وہ پچھلے سال کی گندم کی طرح ہی ہوگا کہ ایکڑیج بھی کم ہوگی اور پیداوار بھی کم ہوگی۔ بہت شکریہ میاں ریحان الحق صاحب موجود تھے، ہم کپاس کی خاص طور پر فصل کے اوپر بات کر رہے تھے، تو انہوں نے بڑا واضح اور ایک خوبصورت پیغام دیا کہ حکومت اگر اس میں سیریسنس دکھانا چاہتی ہے تو ایک قیمت متعین کرے۔ دیکھیں نگران گورنمنٹ اگر 8500 رکھی تھی تو کسان بھاگ کے اس طرف آیا، اور پھر خاص طور پر جو ہماری منڈیوں کے اندر انڈر انوائسز کر کے ہماری کپاس کا بیڑا گر کیا جاتا ہے، اس کی تذلیل کی جاتی ہے، اس کو FBR روکے کہ جو بھی کپاس کی پیداوار ہے جننگ ملز کو پابند کیا جائے، اسے رپورٹنگ کروائے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے ہماری کتنی کپاس ہوئی ہے اور وہ برآمد بھی ہو سکے، کیونکہ اس کوالٹی کی ہے، لیکن کیونکہ ہماری منڈیوں کے اندر پھر اسے لو کوالٹی کر کے انڈر انوائسز کر کے بیچ دیا جاتا ہے اور ظاہر یہ کیا جاتا ہے ہماری کپاس کی پیداوار کم ہوئی ہے، جس سے ملک کی معیشت کو بڑا نقصان پہنچتا ہے۔ ایک بریک لیتے ہیں، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ کسانوں کی بات کر رہے ہیں اور میرے خیال میں یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس پہ مخصوص
किसान रहनुमाओं से हम गुफ्तगू कर सकते हैं जिनको इसके बारे में कोई वसी इल्म हो। हमारे साथ ताहिर रज़ा गुज्जर साहब मौजूद हैं, जो कि चेयरमैन है किसान कौंसिल पाकिस्तान के। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। क्या देख रहे हैं कपास के ऊपर दोबारा से? हम सिर्फ प्रोग्राम इसलिए करने का मकसद आज का ये है कि मरीम नवाज़ के मुँह से जिनको माफिया कहा गया था उनके लिए कलमात निकले हैं कि अब कपास के लिए इकदाम होंगे, गन्ने के लिए होंगे। शायद देर आयद दुरुस्त आयद हर वक्त नहीं होता, लेकिन 1 साल के डोज के बाद गवर्नमेंट ये बावर कर चुकी है कि किसान माफिया नहीं है, ये मजलूम तबका है। जहाँ ट्रैक्टर 25 एकड़ से बड़े माफिया को दे दिया गया, जिन्हें असल माफिया हम कह सकते हैं, गलत ना होगा, जबकि 95% जो हैं वो 9 से 10 एकड़ तक मुहित हैं। अब आप इसको कैसे देखते हैं कि क्या हकीकत में जो 10 लाख एकड़ की अगेती फसल का टारगेट रखा गया है ये सूदमंद साबित होगा, और इसको आप कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, देर है दुरुस्त वाली बात तो आपकी बिल्कुल 100% ठीक है, लेकिन एहसास हो गया है हुकूमत पंजाब को और हुकूमत पाकिस्तान को कि ज़िम्मेदार भी एक तबका ऐसा माशरे का है कि जो फूड सिक्योरिटी की चीज़ों को मद्देनज़र रखता है और पाकिस्तान की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए भी वो फ़ाल किरदार अदा कर सकता है, जिसके लिए कि उनको फीडबैक जो जाता है ना ज़िम्मेदार से एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को। जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के हमारे नए डीजी आए हैं उनकी भी इनपुट्स इसमें काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि वो फील्ड से रिलेटेड आदमी हैं, तो उनकी वजह से भी जो पॉलिसियाँ बन रही हैं उसके असरात आ रहे हैं, लेकिन 100% असरात नहीं आ रहे। उसकी ये वजह है कि हम भी आदी हैं, मेरे काश्तकार भी आदी हैं, माशरा भी आदी है, हमारे डीलर भी आदी हैं। कहीं ना कहीं कोई बंदा अपनी पॉलिसी बनाने के लिए या उस पॉलिसी को फेल करने के लिए लगा होता है कि जी मैंने इसमें से दिहाड़ी लगानी है। इसलिए हम चाहते हैं कि जो काटन का एरिया है वो हमारे जो क्लाइमेट चेंज है उसको मद्देनज़र रख के हमें इसका पैटर्न जो तब्दीली करनी पड़ रही है उसको हम सेंसी तरीके से तब्दील करें, ताकि काश्तकार को नुकसान की बजाय फ़ायदा हो सके। और उसके लिए कि हमें जो गंदम है, गंदम की जगह के हम तेलदार जरास लगाएंगे, क्योंकि वो मार्च में फ़ारग हो जाएंगी, तो मार्च में हम ईज़िली हम अपनी काटन अगेती जो लगा सकते हैं। उसके लिए जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो सीड है वो हमारा क्लाइमेट चेंज के मुताबिक तैयार नहीं हो रहा। उसके लिए हमें फ़ंड चाहिए, फ़ंड की हमें फरवानी चाहिए सबसे ज़्यादा, ताकि रिसर्च और रिसर्च के बाद हमें अच्छा सीड मिल सके। अच्छे सीड से ये होगा कि हमारी पैदावार जो है क्लाइमेट चेंज के हालात को मद्देनज़र रखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा आ सकेगी, हमारे माशी मामलात भी दुरुस्त होंगे, मुल्क के भी होंगे और मेरे काश्तकार के भी होंगे। अच्छा, आपको लग रहा है कि गन्ने के भी साथ जिक्र हुआ है, जहाँ किसान पिछले 1 साल में बहुत मुतासर हुआ है, गंदम की फसल लग चुकी है, स्पोर्ट प्राइस अभी तक नहीं है, किसान यही कह रहा है अभी भी स्पोर्ट प्राइस अनाउंस करें। आपको लगता है कि स्पोर्ट प्राइस एक ऐसा मैकेनिज़्म है जिससे एक बूस्टिंग होती है, जैसे निगरान वज़ीर आला ने किया था, एक टारगेट बढ़ाया 50 लाख एकड़ तक कपास का और साथ रेट दे दिया था, उस रेट से किसान पहले अपनी कैलकुलेशन कर लेता है, अच्छा इसमें मुझे कुछ बचना है, अगर 7500 8000 भी मिल गया तो मुझे कुछ बच जाएगा तो मैं इधर जाता हूँ। तो रेट दे देना ज़्यादा अच्छा है एज़ कम्पेयर टू हम अनाउंस करें जाएँ जी इस कपास के लिए हम ये कर देंगे और बहुत सारे इकदाम किए जाएंगे। जी देखें जी, गंदम पे तो हमें सबसे ज़्यादा सपोर्ट प्राइस अनाउंस करने की ज़रूरत है, क्योंकि गंदम हमारी बेसिक ज़रूरियत है, काटन हमारी बेसिक ज़रूरत नहीं। काटन हमारे माशरे में हमारे कारोबार को वसत देने के लिए ज़रूरी है। कपड़ा है, कपड़ा 1 साल के बाद 2 साल भी इस्तेमाल, हमने गंदम डेली खानी है। गंदम के लिए सपोर्ट प्राइस होनी चाहिए, उसके लिए हालात अच्छे होने चाहिए, ताकि ज़िम्मेदार के अंदर वो विल पावर आ सके कि वो गंदम हमारी मुल्क की ज़रूरियत के लिए पूरी तरह से हमजोई के साथ उगा सके। दूसरी रही बात गन्ने की, गन्ने के ऊपर नशेबो फराज आ रहे हैं। पिछले साल की गन्ने की पेमेंटें अभी तक हमारी पेंडिंग पड़ी हैं। मौजूदा सूरत में डिमांड और सप्लाई को मद्देनज़र रखते हुए इस दफ़ा का जो कंपटीशन है पिछले 10-15 दिन से वो गन्ने के फार्मर के लिए बेहतर नज़र आ रहा है, क्योंकि मिलों का आपस में कंपटीशन हो गया। पीछे से पैदावार उतनी ज़्यादा नहीं, तो रेट अब अच्छा मिलना शुरू हो गया, ये अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ये रेट चोशफ तभी मिलता है जब गन्ना ख़त्म हो जाता है, जब किसान फेंक देता है कांटे के ऊपर, वो उसके हाथ से निकल गया। जब किसान के हाथ से निकलता है तब भी सब कुछ महंगा होता है। गंदम देख लें, कपास देख लें, आप गन्ने की बात करें, चावल देख लें, चावल अब 40 से 50 रुपए पर केजी महंगा हो गया। मकई देख लें, किसान ने 1500 में बेच दिया। डिमांड, असल मसला है डिमांड और सप्लाई। जब डिमांड और सप्लाई का मेजर डिफरेंस आया तो उस वक्त कीमतें ऊपर नीचे आ जाती। किसान अपने पास स्टोर नहीं कर सकता, स्टोर करता है, वहाँ खेल जाता है। डोगर साहब, स्टोर करने के लिए कैपेसिटी तो मेरे पंजाब गवर्नमेंट के लिए गंदम की नहीं है। हमारे पास साइलोन्स नहीं है जो पिछले 10-15 दिन में पॉलिसी में पड़े हुए हैं, लेकिन वो जब तक बनेंगे नहीं, हमें तहसील लेवल पे साइलोन्स की ज़रूरत है, ताकि गंदम हमारी वहाँ पे स्टॉक हो सके। और मौसमी असरात को मद्देनज़र रखते हुए कि 20% से ज़्यादा हमारा वहाँ पे स्टॉक हर साल पड़ा होना चाहिए। ऐसा मंसूबा नहीं जो सब आ सकता है कि किसान को सहूलत दी जाए कि आप फीकस इतने पैसों में अपनी कोई चीज़ स्टॉक करना चाहें तो यहाँ लाके सरकारी सतह पे की जाए, सरकार को टैक्स भी आ जाएगा, किसान को भी कोई मुआवजा मिलेगा जब डिमांड और सप्लाई होगी, ताकि जो गवर्नमेंट एक ऐलान करती है कि मिडल मैन का खात्मा करना है वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। देखें जी, वहाँ पे माफिया जो हमें
प्लास्टिक के थैले मुहैया करता है, वो फिर उसका स्क्रैप खरीदता साल हर साल, क्योंकि वो वन टाइम यूज़ होता है। ये साइलोज बनाना हुकूमत का काम है, हुकूमत से उसको फ़ायदा होगा, हुकूमत की चोरी रुक जाएगी और गंदम को खपरा नहीं लगेगा, कीड़ा नहीं लगेगा और उसके अंदर डस्ट नहीं आएगी। तो उसके अंदर प्राइवेट सेक्टर से मेरे जैसा बंदा, आप जैसा बंदा, कोई बंदा अपनी गंदम स्टॉक कर सकता है और हुकूमत को उसका किराया दे सकता है। बिल्कुल। चौधरी अब्दुल रज़ाक गुज्जर साहब हमारे साथ मौजूद थे, तफसील के साथ बता रहे थे कि ख़ास तौर पे किसानों को कौन से इक़दामात की ज़रूरत है। ना सिर्फ ऐलानात, दावे, वादे, वईद, बल्कि हकीकत में इक़दामात इस वक्त बहुत नापैद हो चुके हैं और नागुज़ीर हो चुके हैं कि इक़दामात किए जाएँ, अमली इक़दामात करके आगे बढ़ा जाए ताकि किसान को फ्रूटफुल नताइज दिए जाएँ, ताकि वो जिस फसल की तरफ बढ़ा है और आने वाली हर फसल की तरफ वो दिलजोई के साथ बढ़े, ताकि मुल्क की मईशत के अंदर अपना किरदार अदा कर सके। एक ब्रेक लेते हैं, दोबारा हाज़िर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, दोबारा से प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद कहते हैं, जहां हुकूमत पंजाब ने 10 लाख से ज़ायद एकड़ज का अगेती कपास लगाने का मंसूबा शुरू करने का ऐलान किया है, बल्कि शुरू हो चुका है। उसी हवाले से हम भी गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त अयूब तरक्याती अदारे में पहुँचे हैं, जहाँ ट्रिपल जीन वैरायटी का कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि वो इंट्रोड्यूस करवाई गई ताकि गुलाबी सूंडी से बचाव जो है मुमकिन हो सके। वैसा माहिरीन मौजूद हैं, इन्हीं से गुफ्तगू करते हैं ताकि ये एक्सपर्ट हैं, ये बेहतर हमें गाइड कर सकते हैं, बल्कि किसानों के लिए मुफीद मशवरे दे सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, आप कैसे देखते हैं कि ये इस वक्त जो अगेती फसल का हुकूमत पंजाब ने अनाउंस किया है, ये हकीकत पे मबनी है, ये इस पे अमल दरामद हो सकता है? और ख़ास तौर पर जो ट्रिपल जीन वैरायटी का गवर्नमेंट कह रही है कि 7 वैरायटियाँ हमारे पास मौजूद हैं और उसको गुलाबी सूंडी से बचाव है, जड़ी बूटियाँ से भी बचाव है, जिससे हम ज़्यादा फसल भी ले सकते हैं, बल्कि वो ओन कर रहे हैं कि 35 मन तक जो है पिकिंग इसकी आ सकती है। क्या कहेंगे जी? ये गवर्नमेंट का बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। लास्ट ईयर आपको पता है कि कॉटन बहुत ज़्यादा जो सीजनल कपास लगी थी वो काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान हुआ था। उस नुकसान को देखते हुए देखे क्लाइमेट चेंज ने हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया, तो ये जो 10 लाख एकड़ का इनिशिएटिव है ये बहुत ज़बरदस्त है और वैराइटीज़ भी मौजूद हैं और ये डूएबल भी है। ये नहीं है कि ये ऐसे एक कंसेप्ट बना दिया गया है कि ये नहीं हो सकता, ये ऐलान नहीं है, ये हकीकत पे मबनी है और इंशाल्लाह ये हो जाएगा। अगर हम आगे दुनिया में जो बड़े प्रोड्यूसर हैं, जैसे चाइना है, टर्की में यील्ड बहुत ज़्यादा है, ऑस्ट्रेलिया में यील्ड बहुत ज़्यादा है, तो इन ममालिक में जो मौसमी हालात हैं वो जैसे हमारी अगेती कपास लगती है ना, तो उधर भी वैसे ही मौसम है, यानी कि आइडियल कंडीशन होती है जब हमारा टेम्परेचर 35 से ऊपर जाता है ना, तो उस वक्त हम फसल पे दबाव आना शुरू होता है। तो उन ममालिक में 35 पे टेम्परेचर रहता है और ये कंसेप्ट समझ लें कि ये वही चीज़ है कि हम उसमें अगेती कपास में लगा के 140-45 दिन के अंदर 30 से 35 मन पैदावार, ये पहली दफ़ा नहीं होगा, ये पहले भी ऐसे हो चुका है और हमारे ये रिसर्च से भी हमने फाइंड आउट किया है। पिछले साल हमने तकरीबन जो अगेती कपास लगाई थी वो 60 मन तक रही है, तो पिछले साल थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है, यील्ड 50 मन तक रहे हैं। लेकिन ये अगर किसान बड़े अच्छे तरीके से इसको मैनेज करें, क्योंकि शुरू वाली जो मौसम अच्छा होता है उसमें कीड़ों का भी प्रेशर बहुत कम होता है, क्योंकि शुरू में सफ़ेद मक्खी का मसला नहीं होता और गुलाबी सुंडी के लिए वैसे ही 3 जीन वैराइटीज़ रिकमेंड की गई हैं और ग्लाइफोसेट वाला उसके अंदर जीन होता है जिसमें जड़ी बूटियों को आप कंट्रोल कर सकते हैं जहर के ज़रिए, उसमें आपको लेबर की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये एक बहुत ज़्यादा इकनॉमिकल प्रोसेस है। तो इस इकनॉमिकल प्रोसेस की यूटिलाइजेशन की वजह से हम जो अगर 10 लाख एकड़ पे चले जाते हैं और 35 मन हमारी एवरेज होती है, तो हमारा जो हम पूरे साल में ले रहे थे वो हम 10 लाख एकड़ से थोड़े एरिया में विदाउट लो कॉस्ट पे, जहां हम मकई पे इतनी कॉस्ट करते हैं, अगर हम कॉटन पे थोड़ी सी, आप उसमें हाफ कॉस्ट कॉटन पे लगेगी और वो आपको मैक्सिमम प्रोडक्शन देगा। ये कॉन्सेप्ट मैं बिल्कुल इसी तरफ बढ़ना था, आपने खुद उसे थोड़ा सा टच किया है। ये बड़ा एक कॉन्सेप्ट आ गया जी, मकई बड़ी वैल्यूएबल फसल है क्योंकि ज़्यादा प्रॉफिट देती है, लेकिन यहाँ तो जो भी किसान के हाथ में वो कम प्रॉफिट देती है, बाहर निकल, ये अलग टॉपिक है। लेकिन आपने ये जिक्र कर दिया मकई और कपास का, थोड़ा सा मुआवजा कर देंगे एक्सपेंडिचर्स कितने आते हैं, क्योंकि ये एक इबाम किसान ने पाल लिया है लोगों ने कि मकई लगाओ ज़्यादा पैसे आते हैं, उसके एक्सपेंडिचर्स को, कॉस्टिंग को साइड पर कर दिया जाता है। जी, इस तरह है कि जो मकई की फसल है उसमें अब आप देख लें कि जो मकई का बीज है वो इस वक्त 20 से 22 हज़ार रुपया एकड़ की कॉस्ट है, ठीक है। और जो कॉटन का बीज है वो 500 से 600 रुपये केजी और 5 से 6 किलो एकड़ में डलता है जो ग्रेडेड होता है, तो उसकी कॉस्ट 3000 है। 17,000 रुपये का डिफरेंस तो यहाँ पे आ गया। फिर उसके बाद जब आपने खाद डालनी है तो उसको DAP भी डालेंगे, पोटाश भी डालेंगे
اور اس کے بعد اس کو نائٹروجن بھی اس کی 45 دن کے اندر اندر آپ نے کمپلیٹ کرنے, تو وہ 1.5 لاکھ سے اوپر چلا جاتا ہے خرچہ. جبکہ کاٹن میں جو کھاد کا پروسیس ہے وہ بڑا سلو چلتا ہے. جب تک اس نے 35 من دینی ہے اس وقت تک اس کی کاسٹ اگر مکئی 1.5 لاکھ لگ رہی ہے تو یہ 75,000 روپے 35 من پیداوار دے سکتی ہے. اور اس کی پہلی پیکنگ کے بعد آپ کو پیسے بھی آ جانے اور آپ اس کو اپنے پیسوں کو اگر فار ایگزامپل آپ سمجھتے ہیں کہ 35 من کے بعد میں نے کپاس کو ختم کرنا ہے تو وہ آپ ختم بھی کر سکتے ہیں. مکئی کی کراپ جو ہے وہ ایک ہی آپ نے پروڈیوس لینی ہے, وہ کم ہو گئی تو کم ہو گئی. تو یہ ارلی میں یہ فائدہ ہے کہ یہ ایک بہت زبردست انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا. اگر ہم اس کو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ بہت بڑا گیم چینجر ہوگا. اچھا, اب میں آگے بڑھوں گا. کسان کو مشورے کیا دیں گے اگر جو کسان, کیونکہ فیصل آباد کو ٹارگٹ 1,20,000 ایکڑ ہے, تو فیصل آباد کے کسانوں کو کیا کہیں گے, کیا ایڈوائس ہوگی؟ یا پنجاب کے کوئی بھی کسان آپ کو دیکھ رہا ہے تو اسے کیا ایڈوائس ہوگی وہ کپاس کی طرف آئے, کیونکہ اس وقت انہیں مائل کرنا بہت امپورٹنٹ ہوگا. جہاں ایک فصل میں وہ اچھی کے بعد ان کو اچھا ریٹ نہیں ملا, اچھی اپریسیشن نہیں ملی, تو وہ ذرا ڈسہارٹ ہے. انہیں واپس لانا بہت اقدام ضروری ہوگا. لگانے کے لیے مفید مشورے کیا ہیں؟ دیکھیں جی, فارمر سب کو یہ میرا میسیج ہے, وہ چاہے فیصل آباد میں ہے, ملتان میں ہے, بہاولپور میں ہے, رحیم یار خان میں ہے, کہ ارلی کاٹن زیادہ سے زیادہ کاشت کریں. جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں, جب ہم ڈالروں کی بات کرتے ہیں, جب ہماری چیز ہی باہر نہیں جائے گی, ہم مکئی باہر نہیں بھیج رہے, ہم کاٹن سے ہی پروڈکٹ باہر بنا کے بھیج رہے ہیں, تو 55% سے زیادہ ہماری جو اکانومی میں کنٹریبیوشن ہے وہ کاٹن کا ہے. اگر آپ کاٹن کو پروموٹ نہیں کریں گے تو آپ پھر ایسے ہی ہم لوگ نہ پھر ترستے رہیں گے. اگر ہم ایک دفعہ کاٹن کو بوسٹ کر جاتے ہیں, دیکھیں ہمارے سے کم ممالک جو اس میں پیچھے تھے ہم سے, وہ ہم سے آگے نکل رہے ہیں. صرف اسی وجہ سے نکل رہے ہیں کہ وہ کاٹن کی طرف توجہ دے رہے ہیں. برازیل کی اگزامپل ہمارے سامنے, وہ ہم سے نیچے تھا, اب ہمارے سے اوپر جا رہا ہے. تو ہم نے ان کو بیٹ نہیں کرنا, ہم نے اپنے آپ کو بیٹ کرنا ہے کہ ہم اس کو آگے لے کے چلیں. تو 1,20,000 کا ٹارگٹ ہے, میں کہتا ہوں 2 لاکھ لگنا چاہیے. کسان جو نہیں, ابھی ٹائم ہے, 1 مہینے کا ٹائم ہے, آپ لوگ ہم سے رابطہ کریں, ہم ان کو پوری ایڈوائزری دیں گے. اور انشاءاللہ مجھے بڑی امید ہے کہ یہ ایک بہت اچھا کاٹن کا پروڈکٹیو ایئر ہوگا. بالکل جی. اور ماہرین ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم اس وقت R&D سیکشن میں موجود ہیں. یہاں بہت ساری ویرائٹیز جو ہیں وہ اگا کے ان کو چیک کیا جا رہا ہے, ان کو دیکھا جا رہا ہے کہ اس پہ کتنی ہو. یہ دیکھیں بڑے کنٹرول انوائرمنٹ کے اندر اس سب پروڈکشن کر کے اسے اس تمام میکنزم کے تحت تیار کیا جا رہا ہے. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ ٹینڈے جو ہیں وہ لگنا شروع بھی ہو چکے ہیں. تو اس سے یہ اندازہ کہ باقاعدہ ایوب ریسرچ جو زرعی تحقیقاتی ادارہ ہے وہ لوگوں کو آگاہی بھی پرووائڈ کر رہا ہے کہ آپ آئیں اس طرف, ہم آپ کو پراپر انفارمیشن کے ساتھ آپ کو انفراسٹرکچر بھی سمجھائیں گے کہ آپ نے کیسے, کس لمحے پہ, کس دن پہ, کس گھنٹے پہ کیا کرنا ہے, وہ سب کچھ بتایا جائے گا. ڈاکٹر صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. آپ کسانوں کو خاص طور پہ کیا ایڈوائس کریں گے اس کپاس فصل کے حوالے سے؟ دیکھیں, کپاس تو کسان بڑی ایزیلی اگا سکتا ہے, وہ ساری پریکٹس کرتا ہے. لیکن جب پرابلم آتی ہے انسیکٹ پیسٹ کی تو اس وقت اس کے لیے سب سے بڑی پرابلم کریٹ ہوتی ہے, کیونکہ انسیکٹ پیسٹ جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتا. تو انسیکٹ پیسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلے اس کی پیسٹ اسکاؤٹنگ ہونا ضروری ہے. اور کسان جو ہے وہ پیسٹ اسکاؤٹنگ کرتے وقت جو ہے نا وہ ڈیٹا ٹھیک نہیں لیتا, جس کی وجہ سے وہ پراپر دوائی کا استعمال نہیں کرتا. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ اس نے دوائی کی سلیکشن میں غلطی کرنی ہوتی ہے, کیونکہ اس نے سارا کچھ ادھار اپنا لینا ہوتا ہے. جب وہ ادھار کسی سے لیتا ہے تو ڈیلر تو وہی دوائی اس کو دے گا جس میں اس کا مارجن زیادہ ہوتا ہے. اس لیے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ جب بھی آپ کوئی بھی پیسٹیسائڈ لیں تو پراپر ڈیلر سے لیں اور کمپنی کی, اچھی کمپنی کی لیں تاکہ اس کا کنٹرول ہو. دوسری بات یہ بھی ہے کہ جب ہم پیسٹ کو کنٹرول کرتے ہیں تو اس پر جو ڈوز لکھی ہوتی ہے تو ہم یا تو اس کو انڈر ڈوز کر دیتے ہیں یا اس کو اوور ڈوز کر دیتے ہیں. دونوں صورتوں میں جو ہے پھر انسیکٹ کے اندر ریزسٹنس آ جاتی ہے. یا بچت کرتے ہیں یا مرغی سے سارے سونے کے انڈے ایک بار نکالنے کی جی بالکل ایسے ہی ہے. تو جب ہم انڈر ڈوز کرتے ہیں تو پھر ایسا ہوتا ہے جیسے ایک دوائی ہے, ہم اس کو 100 گرام پر ایکڑ کے لیے ریکمینڈ کرتے ہیں, اس نے اگر 80 گرام اس کو کر دیا تو کیڑے کے اندر پھر مدافعت آ جائے گی, اور پھر وہ نیکسٹ ٹائم آپ اس کو 100 پہ بھی سپرے کریں گے تو وہ نہیں مرے گی. بالکل صحیح. تو ان چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے. اور دوسری چیز جو ہے, اب ہم نے ٹرپل جین ورائٹی جو ہے نا وہ لانچ کر دی ہوئی ہیں, لیکن ٹرپل جین ورائٹی ہم نے لانچ تو کر دی ہے
لیکن اب ہمیں تھوڑا سا اس سے بولوم تو ہمارے نو ڈاؤٹ کنٹرول ہو جائیں گے، لیکن مین پرابلم اس میں پھر جو ہے وہ وائٹ فلائی جیسڈ یعنی کہ سکنگ پیسٹ کا پرابلم رہتا ہے. تو اس کے لیے بھی ہم ایفرٹ کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ ذرا تھوڑا سا نظر دوڑائیں تو یہ کچھ پلانٹ کے ٹیگ لگے ہوئے ہیں. جی بالکل لگے. ٹھیک ہے. ہاں تو یہ اتنے پلانٹس میں سے ہمیں کچھ چند پلانٹ ایسے ملے ہیں جن کے اندر آلریڈی ٹولرنس موجود ہے سکنگ پیسٹ کے اگینسٹ. تو ان پر بھی کام شروع ہے. انشاءاللہ اگلے چند برسوں میں ہم جو ہے یہ سکنگ پیسٹ کا بھی کنٹرول کر لیں گے. یہ بھی ورائٹی انشاءاللہ عنقریب آ جائیں گی. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ماہرین موجود تھے. ایوب ریسرچ تحقیقاتی جو ادارہ ہے وہ خاص طور پہ اس کے اوپر کوشاں ہے کہ ہر قسم کی فصل کے اوپر بہترین بیجز جو ہیں وہ مارکیٹ کو پرووائڈ کیے جائیں، اور یہ آگے پھر اداروں کا اور سرکاری محکموں کا کام ہے کہ ان کو کسان تک پہنچایا جائے، کسان کو آگاہی دی جائے تاکہ اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے پاکستان کی معاشی زرعی ترقی کے اندر کردار ادا کیا جا سکے. ایک بریک لیتے ہیں، دوبارہ حاضر. ویلکم بیک ناظرین. دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے اہم ڈپارٹمنٹ شعبہ زراعت اور محکمہ زراعت ایکسٹینشن جس کا خاص طور پہ کردار ہے اس پورے پروسیس کے اندر، جہاں حکومت پنجاب نے مریم نواز صاحبہ کی زبانی میں ہم نے سنا کہ انہوں نے ایک کپاس کی پیداوار کے اوپر بات کی تو اس پہ ہم نے کسانوں کا موقف لیا، لیکن ڈپارٹمنٹ کا لینا موقف بہت ضروری ہے جو ٹارگٹس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ خالد محمود صاحب موجود ہیں، ڈویژنل ڈائریکٹر ہیں محکمہ زراعت ایکسٹینشن کے. ان سے بات کا آغاز کرتے ہیں. بہت شکریہ خالد صاحب وقت دینے کے لیے. کیسے دیکھ رہے ہیں کہ جہاں 10 لاکھ ایکڑ سے زائد جو ہے وہ پنجاب کا ٹارگٹ رکھا گیا ہے، وہاں 1 لاکھ سے زائد ہمارے فیصل آباد کو بھی دیا گیا ہے، آپ اس کے اوپر کیا کام کر رہے ہیں؟ اس اگیتی کپاس کی فصل کے اوپر کیا ایز اے ماہر کیونکہ آپ زراعت کے ماہر بھی ہیں، آپ آفیسر بھی ہیں، کیا کہیں گے؟ جی، کپاس ہمارے ملک کی لائف لائن ہے اور یہ ہماری اسٹریٹجک کراپ ہے اور یہ ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری کو خام مال مہیا کرتی ہے اور اس کا جو ہے وہ ہماری اکانومی کے ساتھ ڈائریکٹ لنک ہے اور بہت سارے لوگوں کا اس کے ساتھ روزگار وابستہ ہے. تو یہ ہم ہر سال اس پہ کمپین چلاتے ہیں، لیکن چونکہ اس کے مقابلے میں جو دیگر فصلات ہیں ان کی فی ایکڑ پیداوار اور ان کا پروفٹ مارجن وہ بڑھ گیا ہے اور یہ تھوڑی سی لیبوریس بھی ہے اور کاشتکار جو ہے وہ اس سے تھوڑا سا ہچکچاہٹ محسوس کرتا ہے. تو اس دفعہ محکمہ زراعت نے ایک بھرپور حکمت عملی تیار کی ہے اور سیکٹری ایگریکلچر نے تمام اپنا پنجاب میں جو ہے وہ 10 لاکھ ایکڑ اگیتی کاشت کے فروغ کے لیے جو ہے وہ اقدامات شروع کر دیے ہیں اور تمام اپنا ڈویژنز کو ٹارگٹ دے دیے گئے ہیں. فیصل آباد ڈویژن کو 1,20,000 ایکڑ کا اگیتی کاشت کا جو ہے وہ ٹارگٹ دیا گیا ہے اور جو کہ ہم نے فردر جو ہے وہ آگے ڈسٹرکٹ اور تحصیل اور مرکز کی لیول پہ ایون کہ یونین کونسل تک جو ہے وہ ہم نے ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے اور کاشتکاروں کو ہم آن بورڈ لے رہے ہیں کہ آپ کا رقبہ جو کماد سے، تیل دار اجناس سے، آلو سے، مٹر سے جو خالی ہوتا ہے اس پہ جو ہے وہ آپ اگیتی کاشت کو فروغ دیں اور اگیتی کپاس لگائیں، کیونکہ اگیتی کپاس جو ہے یہ موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کی استطاعت رکھتی ہے، کیونکہ جب تک نارمل فصل ہم کاشت کرتے ہیں اس وقت ٹمپریچر بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو جب پودا اپنا گرو کرتا ہے اس وقت اگیتی کپاس جب ہم لگاتے ہیں تو جب پودا جو ہے وہ اپنا جو ٹمپریچر جب کم ہوتا ہے تو وہ اس میں اچھے طریقے سے گرو کرتا ہے، اپنی جڑیں بنا لیتا ہے اور اپنا سٹرکچر بنا لیتا ہے اور وہ اپنا جب نارمل کراپ لگاتے ہیں تو وہ موسم کی شدت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے تو اس پہ کیڑوں کا حملہ جو ہے وہ شدت اختیار کر جاتا ہے. پھر جب آگے جا کے مونسون آتی ہے تو بارشوں کی وجہ سے بھی اس کا نقصان ہوتا ہے. تو اس لیے اس دفعہ ہم نے جو ہے وہ اگیتی کاشت کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں اور کاشتکاروں کو گائیڈ کر رہے ہیں. فیصل آباد کے کاشتکار جو ہے وہ انکلائنڈ بھی ہیں، وہ پہلے بھی پچھلے سال بھی جو ہے وہ 56,000 ایکڑ پہ جو ہے وہ کاشتکاروں نے اگیتی کپاس لگائی تھی، کیونکہ ہمارے جو اپنا ٹنل فارمنگ ہے یہ اپنا جتنا بھی لوگ خربوزہ لگاتے ہیں، کوئی اپنا جو ہے وہ اپنا یہ تربوز لگاتا ہے، تو جتنی بھی آف سیزن ویجیٹیبلز ہیں ان میں لوگ جو ہیں وہ یہ اگیتی کپاس جو ہے وہ لگاتے ہیں. تو آلریڈی ہمارے فارمر جو ہیں وہ اس چیز سے آگاہ ہیں اور اس دفعہ جو ہے وہ گورنمنٹ نے جو اپنا 7 قسم کی اقسام بھی سلیکٹ کی ہیں کہ جو ہے ٹرپل جین ہوں اور اپنا وہ موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہوں اور زیادہ پیداوار جو ہے وہ اپنا دینے کی صلاحیت بھی رکھتی ہوں. ان کے بیج کا جو ہے وہ بھی بندوبست جو ہے وہ حکومت پنجاب کر رہی ہے اور تمام کمپنیز پرائیویٹ سیکٹر کو پنجاب سیڈ کارپوریشن کو آن بورڈ لیا ہے تاکہ جو ہے کاشتکار کو جو ہے اچھا بیج جو ہے ٹیگ شدہ سرٹیفائڈ سیڈ جو ہے وہ دیا جائے
اور کاشتکار جو ہے اس کی وقت پہ کاشت کر کے جو ہے وہ فی ایکڑ پیداوار بھی بڑھائے اور اپنے لیے بھی ملک کے لیے بھی. اچھا خالد صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ سال 56,000 ایکڑ تک آپ گئے تھے، اس سال اسے آلموسٹ یہ ڈبل بن رہی ہے 1,20,000 ایکڑ تک، تو آپ اس ایکڑیج کو اچیو کر لیں گے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا نگران گورنمنٹ کے سیٹ اپ کے دوران آپ لوگوں نے ٹارگٹ بھی اچیو کیا تھا، تاندہ والا سے بہت اچھے ریزلٹس آئے، ٹوبا ٹیکسی نے بہت اچھے نتائج دیے، اور پاکستان کے نمایاں پوزیشن ہولڈرز کے اندر بھی فیصل آباد کے نام آئے تھے. تو اس بار آپ امید کرتے ہیں کسان کو موٹیویٹ کیا جائے تھوڑا سا، تو اس طرف بڑھنا آسان ہے کیونکہ اس وقت سپورٹ پرائس اناؤنس تھی، اس بار سپورٹ پرائس تاحال ابھی اناؤنس نہیں ہے. جی بلال صاحب، آپ کی بات درست ہے کہ اس وقت جو ہے وہ پیداوار بھی اچھی ہوئی تھی اور ہم نے ٹارگٹ بھی اچیو کیے تھے. اس دفعہ بھی ہمیں بڑی امید ہے کہ چونکہ 1,54,000 ایکڑ پہ جو ہے وہ ہمارا تیلدار فصلات جو ہے وہ کاشت ہے، اور یہ اپنا 15 مارچ تک جو ہے وہ آلموسٹ جو یہ ہارویسٹ ہو جاتی ہیں، اور یہ ایک بڑا رقبہ ہے 1,54,000 جو ہے فیصل آباد ڈویژن میں. تو ہم کاشتکار جو ہے وہ لگاتا ہی اس لیے تیلدار فصلات ہے کہ اس کے بعد میں اس کی جگہ اگیتی کپاس جو ہے وہ کاشت کروں. تو اس سے پہلے جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ نے اگیتی کاشت پہ جو ہے وہ پابندی بھی لگائی رکھی تھی جب ہمارے پاس ٹرپل جین ورائٹیز نہیں تھی. تو اب ہم نے کاشتکار کو کہہ دیا ہے کہ حکومت نے، ڈپارٹمنٹ نے اپنا جو گلابی سنڈی کا مسئلہ حل کر لیا ہے، کیونکہ یہ ٹرپل جین ورائٹیز جو ہیں یہ ایک تو اپنا سنڈیوں کے خلاف مدافعت رکھتی ہیں، کیڑوں کے خلاف مدافعت رکھتی ہیں، دوسرا ہے یہ ہربیسائڈ ریزسٹنٹ ہے کیونکہ جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ مطلب کہ کاشتکار کے لیے پرابلم کریٹ کرتی تھی. تو اب گلائفوسیٹ جو ہے وہ اس کے ذریعے جو ہے کاشتکار جو ہے وہ جڑی بوٹیاں کنٹرول کر سکتا ہے. اور اب اگیتی کاشت جو ہے وہ کاشتکار پہلے ہی اس سے ہم آہنگ ہے، اور فیصل آباد کا کاشتکار تو آلریڈی جو ہے وہ اگیتی کاشت کو ہی پسند کرتا ہے. اچھا تو اس کی ڈیٹس کیا رکھی گئی ہیں اگیتی؟ یہ 15 فروری سے جو ہے وہ اپنا 15 اپریل تک جو ہے نا، جو گندم سے پہلے کاشت ہوگی ہم اس کو اگیتی کاشت 15 فروری سے 15 اپریل تک. ٹھیک ہو گیا. تو جو گندم کے بعد کاشت ہوگی وہ سیزنل ہوگی. ٹھیک ہو گیا. تو ہمارا زور پورا جو ہے وہ اپنا اگیتی کاشت پہ ہوگا کہ ہم اس کو جو ہے نا، یہ بہت بڑی آپ کی طرف سے ایک انیشیٹو ہے کہ 7 ایسی ورائٹی ہیں جو کہ ٹرپل جین ہیں، اور گلابی سونڈی سے جان چھوڑ جائے. میرے خیال ویسے ہماری کپاس کی پیداوار بھی اچھی ہو جاتی ہے، کوالٹی اتنی ہو جاتی ہے کہ ہم عالمی منڈیوں میں بھی بیچ سکتے ہیں. بالکل سر، وہ ہماری کوالٹی جو جب امپروو ہوگی تو ظاہر ہے کہ وہ ہم باہر بھی اس کو بیچ سکتے ہیں. اور ہر سال جو ہے وہ 10 لاکھ گانٹھے 1 ملین جو ہے وہ گلابی سنڈی کی نظر ہو جاتی تھی. تو یہ ایک جو ہے نا ٹرپل جین ورائٹیز جو ہیں یہ اس کا ایک بہترین حل ہے، اور کاشتکار جو ہے وہ ٹرپل جین ورائٹیز کو لائک بھی کرتا ہے، اور یہ انشاءاللہ کاٹن کی بحالی میں اہم کردار ادا کریں گے. بہت شکریہ خالد محمود صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ کپاس کی اگیتی فصل کے لیے جو حکومت کا ٹارگٹ ہے، کیونکہ بالکل انہوں نے اپنے جواب میں خود کہا کہ کئی سال پہلے اس پہ پابندی آئی تھی کیونکہ ہمارے پاس ٹرپل جین ورائٹی نہیں تھی، جس کے باعث دیگر فصلوں کو بھی تباہ کر لیا جاتا تھا. لیکن اب جب ہمارے پاس ٹرپل جین ورائٹی موجود ہے، گلابی سونڈی سے بچ سکتے ہیں، جڑی بوٹیوں سے ریزسٹنس کے لیے بہت ساری چیزیں موجود ہیں. تو وہاں ہم کسان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ وہ فیصل آباد میں جہاں پچھلے سال 56,000 ایکڑ تھی اسے بڑھا کر 1,20,000 ایکڑ تک لے کے جایا جائے، تاکہ پاکستان میں اسے سفید سونا کہتے ہیں، وائٹ گولڈ کہتے ہیں، یہ کسان کو بھی سپورٹ کرتا ہے. اور خاص طور پہ ہماری جو برآمد کنندگان ہیں وہ درآمد کے اوپر جب جاتے ہیں اور درآمدات میں ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ پیدا ہوتا ہے اس کو کنٹرول کرنے میں بہت کردار ادا کر سکتے ہیں. کیونکہ پچھلے 1 سال قبل پچھلی فصل کو دیکھیں تو نگران سیٹ اپ کے اندر کم و بیش $2.5 ارب پاکستان نے صرف کپاس کی درآمد سے بچائے تھے نہ کر کے. اس سال دوبارہ کیوں کپاس کی پیداوار کم ہوئی، ہمیں دوبارہ درآمد کرنا پڑا. تو وہیں ہمارا تجارتی بل جو ہے، تجارتی خسارہ جو ہمارے اوپر چڑھتا ہے درآمد کے ذریعے، اگر ہم اسے ویلیو ایڈیشن کے اندر زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے، انڈر انوائسز بند کی جائے FBR کی جانب سے، تو حکومت کے اقدامات زیادہ سود مند ثابت ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ پروگرام نیوز نیٹ سے اجازت دیجیے. اللہ.